نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم فصل این ہما کے گفتہ شد بحث اثبات فعل ماضی مجھول بود چوں خواہی کے نفی بنا کنی مائے نفی در اول او در آر تا ماضی منفی گردد و مائے نفی در لفظ ماضی ہیچ عمل نہ کند چنانچہ بود ہم برا طریق باشد لیکن عمل در معنی کند یعنی مثبت را بمعنی منفی گرداند۔ ترجمہ دیکھیے، اس سے پہلے والے سبق کو آپ نے امید کرتا ہوں یاد کیا ہے۔ یہ تمام جو کہ کہی گئی اس بات فعل ماضی مجھول کی بحث تھی۔ یہ تمام جو کہ کہی گئی اس سے پہلے جو کچھ آپ نے سنا وہ اس بات فعل ماضی مجھول کا بیان تھا، اس بات فعل ماضی مجھول کی بحث تھی۔ چوں خواہی کے نفی بنا کنی، جب تو چاہے کہ نفی بنائے۔ مائے نفی در اول او درار، مائے نفی اس کے شروع میں تو لا، یعنی ماضی کے شروع میں مائے نفی تو لا۔ تا ماضی منفی گردد، یہاں تک کہ ماضی منفی ہو جائے۔ وہ مائے نفی در لفظ ماضی ہیچ عمل نہ کند، اور مائے نفی ماضی کے لفظ میں کچھ عمل نہیں کرتا ہے، جیسا کہ تھا اسی طریقہ پر ہوگا، لیکن عمل معنی میں کرتا ہے، یعنی مثبت کو منفی کے معنی میں کر دیتا ہے۔ ترجمہ ہوا، اس کو تھوڑا سمجھیے۔ اس سے پہلے آپ ماضی مجھول کا بیان پڑھے، اب آپ چاہتے ہیں کہ ماضی منفی بنائیں۔ ایک ہے مثبت، ایک ہے منفی۔ آپ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں مثبت، جس سے کسی کام کا ہونا یا کرنا سمجھ میں آئے، اور منفی جس سے کسی کام کا نہ ہونا یا نہ کرنا سمجھ میں آئے، ہے نا۔ کھانا پینا، کھاتا ہے، جاتا ہے، سوتا ہے، یہ مثبت ہے۔ نہیں کھاتا ہے، نہیں کھایا، یہ منفی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو منفی بنانا ہو تو مائے نفی اس کے شروع میں لا، یاد رکھے جو ما ہے جو نفی کے لیے آتا ہے، یہ صدارت کلام کو چاہتا ہے، یعنی شروع کلمہ میں آتا ہے یہ، ٹھیک ہے، تاکہ شروع ہی سے معلوم ہو جائے کہ یہ ماضی منفی ہے۔ تو ما جو نافیہ ہے وہ شروع کلمہ میں آتا ہے، ماضی کے شروع میں آتا ہے، لفظ میں کچھ عمل نہیں کرتا ہے، لفظ میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی ہے، چونکہ ماضی یہ مبنی الاصل ہے، مبنی ہے، مبنی برفتح ہوتا ہے۔ ما اس کے شروع میں آ جائے گا، لفظ میں کوئی فرق نہیں، کوئی تغیر نہیں، کوئی تبدیلی نہیں۔ ہاں معنی میں عمل کرتا ہے، مثبت کو منفی کے معنی میں کر دیتا ہے۔ اب تک آپ نے فعلہ کا ترجمہ پڑھا، کیا اسے ایک مرد نے، فعلا کیا گیا وہ ایک مرد۔ اب ماں جب شروع میں آ جائے گا تو آپ پڑھیں گے نہیں کیا، نہیں کیا گیا، ٹھیک ہے۔ تو مثبت کو منفی کے معنی میں کر دیتا ہے۔ ابتدائی کتاب ہے، زیادہ یہاں قیل و قال میں مناسب نہیں سمجھتا ہوں، نفس مفہوم آپ اچھے سے یاد رکھیے۔ آپ سے پوچھا جائے ماضی منفی بنانے کا قاعدہ بتاؤ، تو آپ بولیے گا ماضی کہ شروع میں مائے نفی بڑھا دینے سے ماضی منفی ہو جاتا ہے، بس، ٹھیک ہے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں، اب گردان دیکھیے۔ بحث نفی فعل ماضی معروف،
مذکر غائب اسی نہج پر، اسی طریقہ پر جو آپ نے پڑھا کہ پہلے تین صیغہ ماضی مذکر غائب کے ہیں، پھر تین صیغہ مؤنث غائب، پھر تین صیغہ مذکر حاضر، پھر تین صیغہ مؤنث حاضر، پھر دو صیغے متکلم کے۔ پہلے آپ گردان کیجئے، ما فعل ما فعل ما فعلوا ما فعلت ما فعلت ما فعلنا ما فعلت ما فعلتما ما فعلتم ما فعلتي ما فعلتما ما فعلتن ما فعلتما فعلنا۔ ما فعلا نہیں کیا اسے ایک مرد نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ واحد مذکر غائب، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلا نہیں کیے وہ دو مرد زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ تثنیہ مذکر غائب، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلوا نہیں کیے وہ سب مرد زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ جمع مذکر غائب، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلت نہیں کی اسے ایک عورت نے، یا نہیں کیا اسے ایک عورت نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ واحد مؤنث غائب، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلتا نہیں کی ان دو عورتوں نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ تثنیہ مؤنث غائب، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلنا نہیں کی ان سب عورتوں نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ جمع مؤنث غائب، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلتا نہیں کیا تو ایک مرد نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ واحد مذکر حاضر، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلتما نہیں کیے تم دو مردوں نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ تثنیہ مذکر حاضر، نہیں کیا تم دو مردوں نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ تثنیہ مذکر حاضر، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلتم نہیں کیے تم سب مردوں نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ جمع مذکر حاضر، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلتی نہیں کی تو ایک عورت زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ واحد مؤنث حاضر، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلتما نہیں کیے تم دو عورتوں نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ تثنیہ مؤنث حاضر، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلتن نہیں کی تم سب عورتوں نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ جمع مؤنث حاضر، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلت نہیں کیا میں ایک مرد نے، یا نہیں کیا میں ایک عورت نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ واحد مذکر و مؤنث متکلم، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ ما فعلنا نہیں کیے ہم دو مردوں نے، یا نہیں کیے ہم دو عورتوں نے، نہیں کیے ہم سب مردوں نے یا ہم سب عورتوں نے زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ تثنیہ و جمع مذکر و مؤنث متکلم، بحث نفی فعل ماضی معروف۔ اب مجھول دیکھیے، بحث نفی فعل ماضی مجھول، ما فعلا ما فعلا ما فعلوا ما فعلت ما فعلت ما فعلنا ما فعلت ما فعلتما ما فعلتم ما فعلتي ما فعلتما ما فعلتن ما فعلت ما فعلنا۔ ما فعلا نہیں کیا گیا وہ ایک مرد زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ واحد مذکر غائب، بحث نفی فعل ماضی مجھول۔ ما فعلا نہیں کیے گئے وہ دو مرد زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ تثنیہ مذکر غائب، بحث نفی فعل ماضی مجھول۔ ما فعلوا نہیں کیے گئے وہ سب مرد زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ جمع مذکر غائب، بحث نفی فعل ماضی مجھول۔ ما فعلت نہیں کی گئی وہ ایک عورت زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ واحد مؤنث غائب، بحث نفی فعل ماضی مجھول۔ ما فعلتا نہیں کی گئی وہ دو عورتیں زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ تثنیہ مؤنث غائب، بحث نفی فعل ماضی مجھول۔ ما فعلنا نہیں کی گئی وہ سب عورتیں زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ جمع مؤنث غائب، بحث نفی فعل ماضی مجھول۔ ما فعلتا نہیں کیا گیا تو ایک مرد زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ واحد مذکر حاضر، بحث نفی فعل ماضی مجھول۔ ما فعلتما نہیں کیے گئے تم دو مرد زمانۂ گزشتہ میں، صیغہ
تثنیہ مذکر حاضر بحث نفی فعل ماضی مجھول ما فعل تم نہیں کیے گئے تم سب مرد نہیں کیے گئے تم سب مرد زمانہ گزشتہ میں صیغہ جمع مذکر حاضر بحث نفی فعل ماضی مجھول ما فعلتی نہیں کی گئی تو ایک عورت زمانہ گزشتہ میں صیغہ واحد مؤنث حاضر بحث نفی فعل ماضی مجھول ما فعلتما نہیں کی گئی تم دو عورتیں زمانہ گزشتہ میں صیغہ تثنیہ مؤنث حاضر بحث نفی فعل ماضی مجھول ما فعلتن نہیں کی گئی تم سب عورتیں زمانہ گزشتہ میں صیغہ جمع مؤنث حاضر بحث نفی فعل ماضی مجھول ما فعلت نہیں کیا گیا میں ایک مرد یا نہیں کی گئی میں ایک عورت زمانہ گزشتہ میں صیغہ واحد مذکر و مؤنث متکلم بحث نفی فعل ماضی مجھول ما فعلنا نہیں کی گئی ہم دو مرد نہیں کیے گئے ہم دو مرد یا نہیں کی گئی ہم دو عورت نہیں کیے گئے ہم سب مرد یا نہیں کیے گئے ہم سب عورتیں زمانہ گزشتہ میں صیغہ تثنیہ و جمع مذکر و مؤنث متکلم بحث نفی فعل ماضی مجہول۔ اس طرح پہلے گردان کو یاد کیجئے گا، پھر ترجمہ یاد کیجئے گا، اور غور سے یاد کیجئے گا، جہاں جزم ہے وہاں جزم، جہاں زبر ہے یہاں غائب کے صیغہ میں جزم ہے، حاضر کے صیغہ میں زبر ہے، اور مؤنث حاضر کے صیغہ میں زیر ہے، واحد متکلم میں پیش ہے۔ یہاں ما فعلتا، یہاں پہ لام پر زبر ہے، اس کو خاص کر کے دھیان دیجیے گا، ما فعلتا، یہ جو تثنیہ مؤنث غائب ہے وہاں کے لام پر زبر ہے، اس کو بہت ہی دھیان سے یاد کیجیے گا۔ دعا گو ہوں مولا کریم آپ پر آسان فرمائے اور اعلیٰ ترین کا ذہن عطا فرمائے، قوت حافظہ میں اضافہ فرمائے، مزید علم نافع عطا فرمائے، آپ کے صدقے مجھ حقیر کو بھی عطا فرمائے۔ آج کا سبق یہیں تک، دعائے خیر میں یاد، اللہ حافظ، خدا حافظ۔